अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम ऐसे यूरोप मुल्क की सैर करने जा रहे हैं जो दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी माईशत है। अगर रास्ते में रोड ब्लॉक हो जाए तो गाड़ी सड़क के दरमियान वाले हिस्से को खाली कर देती हैं ताकि इमरजेंसी के लिए रास्ता बनाया जा सके। ये मुल्क यूरोप का तीसरा सबसे बड़ा मुल्क है। यहाँ के लोग दुनिया के सबसे फिट लोग कहलाते हैं। इस मुल्क को कोका कोला पर पाबंदी है। मर्सिडीज सबसे ज़्यादा टैक्सी के तौर पर इस्तेमाल होने वाली गाड़ी है। जेल से भागने वाले लोग क्यों पकड़े नहीं जाते? इस मुल्क में दुनिया के सबसे ज़्यादा नशे में रीछ पाए जाते हैं। तो आज हम जर्मनी की सैर करने जा रहे हैं। आज की वीडियो बहुत दिलचस्प होने वाली है। तो तमाम नए दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल हुमैस टीवी को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। जर्मनी, जिसका सरकारी नेम वफाकी जमहूरियत जर्मनी है, उर्दू में इसका नाम वफाकी जमहूरियत जर्मनी ही है। ये दुनिया के खूबसूरत, पुरअमन और मजबूत माईशत वाले मुल्क में से एक है। जर्मनी सतह यूरोप का एक मुल्क है। ये रूस के बाद यूरोप का सबसे ज़्यादा आबादी वाला मुल्क है और यूरोपीय यूनियन का सबसे ज़्यादा आबादी वाला मुल्क है। ये शुमाल में हालटैक और शुमाली समंदर के दरमियान, जनूब में एल्पस पहाड़ों के दरमियान वाक़या है। इस मुल्क की सरहदें शुमाल में डेनमार्क, मशरक में पोलैंड और चेक रिपब्लिक, जनूब में एस्ट्रिया और स्विट्ज़रलैंड, मगरब में फ्रांस, लग्जमबर्ग, बेल्जियम और हॉलैंड से मिलती हैं। जर्मनी की ज़बान जर्मन है जो इसकी सरकारी ज़बान है। जर्मनी का दारुल हुकूमत और सबसे ज़्यादा आबादी वाला सबसे बड़ा शहर ब्रिलन है जो इसका मालियाती मरकज़ भी है। ब्रिलन शहर का कुल रकबा 3,891 मुरबा किलोमीटर है और इसकी कुल आबादी 36,62,318 लोगों पर मुश्तमिल है। ये शहर जर्मनी का आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा शहर है और ये शहर जर्मनी का तीसरा सबसे बड़ा मेट्रोपॉलिटन शहर भी है। ये शहर बेहद खूबसूरत, साफ सुथरा और मुनज़्ज़म है और हर साल लाखों लोग इस शहर की सियाहत के लिए आते हैं। जर्मनी में आप हाथ खाली हेडफोन लगाकर सड़कों पर चल नहीं सकते। ये कानून के खिलाफ है और संगीन जुर्म समझा जाता है। जर्मनी में कुल 16 रियासतें हैं। जर्मनी में आलूदगी बहुत कम है, इसलिए लोग अपने घरों की छतों पर सीलिंग फैन नहीं लगाते। जर्मनी की कुल आबादी 83 मिलियन है। दुनिया में तवील अरसे तक जर्मनी सबसे कम आबादी वाला मुल्क रहा है। इसकी शरह पैदाइश 3.1 से 4.1 के दरमियान है, यानी 1972 के बाद हर साल 6 से ज़्यादा अमवात होती हैं। 2024 के मुताबिक गैर मुल्की की वजह से जर्मनी में आबादी में 27% इजाफा हुआ है। जर्मनी में मर्दों की औसतन उम्र 64 से 78 साल है और ख़वातीन की औसतन उम्र 40 से 83 साल है। अगर हम यहाँ के लोगों के मज़हब की बात करें तो 26% कैथोलिक चर्च, 7.23% प्रोटेस्टेंट चर्च, 9.1% ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स और 1.2 मसीह, 9.41% गैर मजहबी, 6.3% इस्लाम और 8.1% दूसरे मज़ाहिब के लोग रहते हैं। यहाँ के लोग बहुत अच्छे मिजाज और खुश तबीयत के लोग हैं। जर्मनी दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी माईशत है। दुनिया की पहली किताब भी जर्मनी में शाया हुई थी। अब तक सबसे ज़्यादा किताबें जर्मनी में शाया हुई। लोग यहाँ किताबें पढ़ने में बहुत दिलचस्प लेते हैं। आप बड़े बड़े कुतुब खानों में लोगों को खामोशी से किताबें पढ़ते हुए देखेंगे। जर्मनी दुनिया का 17वां सबसे बड़ा मुल्क है आबादी के लिहाज से। जर्मनी की सालाना जीडीपी 37.5 ट्रिलियन डॉलर है और यहाँ लोगों की औसतन आमदनी 51,876 डॉलर है, जो पाकिस्तान में तकरीबन 1.5 करोड़ रुपए और भारत में 42 लाख रुपए के बराबर हैं। अगर हम जर्मनी की तालीमी निज़ाम की बात करें तो जर्मनी में तालीम मुफ्त है और लोग यहाँ बहुत तालीम याफ्ता हैं। गैर मुल्कियों के लिए आसान है अगर आप दुनिया की बेहतरीन तालीम कम फीस में हासिल कर सकते हैं। जर्मनी पाकिस्तान से 3 घंटे पीछे है वक्त के लिहाज से। जर्मनी में सेहत का शोबा इंतहाई अहम समझा जाता है। यहाँ जर्मन शहरियों के लिए इलाज बिल्कुल मुफ्त है। गैर मुल्की भी आसानी से अदायगी करके बेहतरीन इलाज हासिल कर सकते हैं। जर्मनी की करेंसी यूरो है। 1 यूरो पाकिस्तान में 321 रुपए और भारत में 96 रुपए के बराबर है। जर्मनी में ट्रैफिक का निज़ाम बेहतरीन है। यहाँ ड्राइविंग दाएं तरफ होती है। सड़कें बहुत हमवार और साफ सुथरी हैं। जर्मनी में कचरे की कोई जगह नहीं है।
جرمنی میں ٹرینوں کا نظام بھی بہترین ہے۔ یہاں کا ٹرین نظام دنیا میں دوسرے نمبر پر سب سے مہنگا اور خوبصورت ہے۔ شہریوں میں میٹرو سسٹم بھی موجود ہے۔ جرمنی جانا ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے آپ کسی دوسرے ممالک میں آ گئے ہوں۔ یہاں کی ٹرینیں کئی گھنٹوں کے سفر کو منٹوں میں طے کر دیتی ہیں۔ ٹیکسی اور بسوں کا نظام موجود ہے۔ اگر آپ جرمنی قوانین کی خلاف ورزی کریں گے تو آپ کے مالی حالات دیکھ کر جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ اگر آپ مالدار ہیں تو زیادہ جرمانہ ہوگا، اور اگر آپ عام آدمی ہیں تو کم ٹیکس، اور بس کا کرایہ ٹرین اور میٹرو سے کم ہے۔ لوگ زیادہ تر ٹرین اور میٹرو کا استعمال کرتے ہیں۔ تو دوستو، اگر آپ جرمنی کی تاریخ دیکھیں تو بتاتا چلوں، پہلی جنگ عظیم 1914 میں شروع ہوئی۔ ایسٹریا سے شروع ہوئی جب سربیا کے ایک شہری نے ایسٹریا کے ولی عہد کو گولی مار کر قتل کر دیا۔ اس کے بعد ایسٹریا نے سربیا کے خلاف جنگ کا اعلان کیا، جس کی حمایت جرمنی نے کی۔ جیسے ہی یہ جنگ شروع ہوئی، یہ دنیا کی پہلی عالمی جنگ بن گئی۔ اس جنگ میں کل 7.9 ملین فوجی اور 10 ملین لوگ عام شہری شامل تھے۔ اس جنگ میں 20 ملین لوگ مارے گئے اور 21 ملین زخمی ہوئے۔ اس جنگ میں 7.1 ملین جرمن فوجی مارے گئے اور روس میں 6.1 ملین فوجی مارے گئے۔ یہ دنیا کی پہلی جنگ تھی جس میں اس کے جدید دور کے ہتھیار استعمال ہوئے۔ اس جنگ میں دو دھڑے ایک ساتھ دوسرے کے مقابل میں شامل تھے۔ ایک طرف برطانیہ، روس، اٹلی، فرانس، پرتگال، رومانیہ، جاپان اور امریکہ شامل تھے، جبکہ دوسری طرف ایسٹریا، جرمنی، ہنگری، ترکی اور بلغاریہ تھے۔ تو دوستو، آپ کو دنیا کے سب سے بڑے یا ظالم رہنما ہٹلر کے بارے میں ضرور معلوم ہوگا۔ ہٹلر بھی جرمنی سے تعلق رکھتا تھا۔ 30 جنوری 1933 کو ہٹلر نے جرمن کا چانسلر بنا۔ کچھ عرصے بعد جرمنی دوسری جنگ عظیم شروع کی، جو 3 دسمبر 1939 کو شروع ہوئی۔ جرمنی نے پولینڈ پر حملہ کیا۔ اس وقت برطانیہ اور فرانس نے جرمنی کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیا۔ کچھ عرصے بعد جرمنی نے یہ جنگ ہار دی۔ دوسری جنگ بھی بہت خونخیز تھی۔ ایک رپورٹ کے مطابق اس جنگ میں 7 ملین سے 5.8 ملین لوگ مارے گئے۔ 1940 میں 3.2 بلین لوگ یعنی دنیا کی 3% آبادی اس جنگ میں ماری گئی۔ اس جنگ میں فوجی اور عام شہریوں کی موت 5 سے 6 ملین کے درمیان تھی۔ اس کے علاوہ مختلف بیماریوں اور دباؤ کی وجہ سے 2 سے 8.2 ملین لوگ مارے گئے۔ اس جنگ میں سب سے زیادہ موتیں سوویت یونین، چین، پولینڈ، انڈونیشیا، بھارت، یوگوسلاویہ، فرانسیسی انڈو چائنا، لتھونیا، جرمنی، جاپان، رومانیہ، ہنگری، اٹلی، یونان، لٹویا اور فرانس میں ہوئیں۔ اس جنگ میں دنیا کے 61 ممالک شریک تھے۔ جنگ ہارنے کے بعد جرمنی 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا، ایک مشرقی جرمنی اور دوسرا مغربی جرمنی۔ یہ وہ وقت تھا جب جرمنی پر قیامت ٹوٹ پڑی۔ ملک بری حالت میں تھا، پورا ملک دیوالیہ ہونے کے قریب تھا۔ لوگ بے روزگار تھے، کھانے پینے کی کوئی چیز نہیں بچی۔ ملک کی اکثریت آبادی کیمپوں میں رہتی تھی، یہاں کھا پی کر زندگی گزارتی تھی۔ عظیم جنگ کے بعد جرمنی 10 سال تک بیرونی امداد پر اپنا ملک چلایا، پھر ایسا ایسا یہ ملک غیر ملکی قرضوں کے سر پر کھڑا ہو گیا، اور آج 2025 میں یہ ملک دنیا کی مضبوط ترین معیشت ہے۔ یہ ملک آج بھی ان ممالک میں زیر بحث ہے جنہوں نے اس پر جنگ کی تھی۔ تو دوستو، بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارا پیارا ملک پاکستان نے بھی اس وقت جرمنی کو تقریباً 12 کروڑ روپے قرضہ دیا تھا۔ اگر آج کسی ملک کے حکمران اچھے ہوں تو وہ اپنے ملک کو 2 عظیم جنگوں کے بعد اس مقام پر لے آتے ہیں جہاں 20 ممالک بغیر جنگ کے نہیں پہنچ سکتے۔ جرمنی میں جرمن، ایشیائی، ترک، امریکی، عرب اور افریقی لوگ رہتے ہیں۔ جرمنی کا کالنگ کوڈ +49 ہے اور انٹرنیٹ ڈومین نیم DE ہے۔ جرمنی میں قیدی جو جیل سے بھاگ جاتے ہیں انہیں پکڑا نہیں جاتا، ہاں اگر وہ دوبارہ کوئی جرم نہ کریں، کیونکہ جرمنی یقین رکھتا ہے کہ ہر انسان کو 101% آزادی سفر کرنے اور اپنی زندگی جینے کا حق حاصل ہے۔ شرط یہ ہے کہ لوگ ریاست کو نقصان نہ پہنچائیں۔ جرمنی ایک انتہائی کھلے ذہن کا ملک ہے۔ بچوں کے نام مرضی سے رکھے جاتے ہیں، اگر ایسا نہ کیا گیا تو سزا دی جاتی ہے۔ جرمنی کی زمین کا 1/3 حصہ جنگلات میں ہے اور یہاں پانی کی مقدار تقریباً 27% ہے۔ جرمنی دنیا کا سب سے درآمد اور برآمد کنندہ ملک ہے۔ اس کے پاس سب سے زیادہ یونیسکو عالمی ورثہ کی جگہ ہیں۔ دنیا کے مشہور گاڑیوں کے برانڈ جیسے اوڈی، BMW، مرسڈیز، پورشے اور فولکس ویگن سب جرمنی کی پیدائش ہیں۔
ہر جرمنی شہری کے پاس سب سے مہنگی گاڑی ہوتی ہے۔ جرمنی اگر سڑکیں بند ہو جائیں تو گاڑیاں کنارے یعنی فٹ پاتھ کے ساتھ کھڑی کر دی جاتی ہیں۔ سڑکوں کے درمیان والا حصہ ایمرجنسی ایمبولینس اور پولیس کے لیے خالی چھوڑ دیا جاتا ہے۔ یہ معمول کا حصہ ہے۔ انسانیت کو بہت اہمیت دی جاتی ہے۔ یہاں جانوروں کو بھی خاندان کے افراد کی طرح رکھا جاتا ہے۔ لوگ خوبصورت کتے اور بلیاں پالنا پسند کرتے ہیں۔ جرمنی میں تعطیلات میں شور مچانا منع ہے۔ گھر میں اگر کوئی کام کرنا جو پڑوسی کو پریشان کرے بالکل منع ہے۔ اگر شکایت ہوئی تو بھاری جرمانہ ادا کرنا پڑتا ہے۔ جرمنی میں آپ آسانی سے اسٹوڈنٹ ویزا پر جا سکتے ہیں۔ جرمن لوگ اپنے تمام کام خود کرتے ہیں۔ گھر کی صفائی، کپڑے دھونا اور زندگی کے تمام کام۔ یہاں کے لوگ کسی کو کام پر نہیں لگاتے بلکہ خود کام کرتے ہیں۔ جرمنی کے لوگ زیادہ دوست نہیں بناتے، صرف ایک یا دو اپنی زندگی انہی کے ساتھ گزارتے ہیں۔ دوستو، یہ تھی آج کی ہماری دلچسپ ویڈیو۔ اگر آپ کو پسند آئے تو ہمارے یوٹیوب چینل حمیس ٹی وی کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔